बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जनाब वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार, मैं जब भी इधर आता हूँ लाहौर में और आपकी प्रेजेंटेशंस लेता हूँ कि मुख्तलिफ एरियाज़ में आप क्या काम कर रहे हैं। जिस तरह आज मैं यहाँ आया हूँ और मुराद रास ने ये मुझे बड़ी डिटेल्ड तालीम के ऊपर प्रेजेंटेशन की, तो मैं हमेशा ये सोचता हूँ कि आपकी इतनी आप काम कर रहे हैं, आपने वो काम किए जो कि पंजाब में क्या पाकिस्तान में और कोई सूबा नहीं कर रहा, लेकिन किसी को पता ही नहीं है, किसी को पता ही नहीं चलता कि आप क्या कर रहे हैं। लोग कहते हैं जी पंजाब तबाह हो गया, पंजाब में बर्बादी आ गई, और वो उसकी वजह ये कि अच्छे कामों में आप अपना नाम सामने लाना ही नहीं चाहते। आप चुप करके काम करते रहते हैं और लोग तनकीद करते हैं, ये है वो है वो है। आपको यानी पिछली जो हुकूमत थी वो इतना सा काम करती थी, इतनी प्रोजेक्शन थी, आप इतना काम करते हैं, आपकी इतनी सी प्रोजेक्शन है। सो देखें, ये जो आपने आज मुराद ये प्रेजेंटेशन दी, आपको पूरी तरह इल्म नहीं कि ये इसमें कितने बड़े काम किए आपने। वो इसलिए कि हमारे मुल्क में बदकिस्मती से तालीम के ऊपर जोर किसी ने दिया ही नहीं, तालीम प्रायोरिटी नहीं थी। और फिर जो हमारी जिस तरह की डेमोक्रेसी रही है उसमें ये होता है कि अब 5 साल के बाद इलेक्शन है, और जो पिछला दौर था यानी कि 88 से लेके 99 तक, तो वहां तो सिर्फ 2.5 साल गवर्नमेंट चलती थी। तो जब जो भी पावर में आता था वो ये सोचता था कि मैं वो काम करूं, अगर मैंने मेट्रो बनानी है तो 5 साल तक कंप्लीट हो ताकि मैं उसके इश्तिहार दे के और अगली इलेक्शन जीत जाऊं। ना इस मुल्क में डैम्स बनी। आज ये आप सोचें कि हमें सस्ती और साफ बिजली मिल सकती थी पाकिस्तान में अगर हम सिर्फ डैम्स बना देते, पानी के ऊपर बिजली बना देते, जो कि बनाई गई। जो अफसोस से मुझे कहना पड़ता है कि इस मुल्क में डेमोक्रेट्स ने नहीं किया, मिलिट्री डिक्टेटर ने जो 2 बड़ी डैम्स बनाई, और उससे कितनी देर तक पाकिस्तान को फायदा हुआ, हमारी इंडस्ट्री को, लोगों को सस्ती बिजली मिली हमें। लेकिन उसके बाद किसी ने सोचा नहीं कि आगे का फ्यूचर जनरेशंस का क्या बनेगा, और हमने सबसे महंगी बिजली, और वो भी इंपोर्टेड फ्यूल के ऊपर बना ली, क्योंकि कोई दूर की सोच नहीं थी, शॉर्ट टर्म थिंकिंग थी। इलेक्शन आएगा, ये चीज को मैं बेचूंगा और इलेक्शन जीत जाऊंगा। तो ना हमने अपने मुल्क में आने वाली जनरेशंस के लिए सोचा कि यहाँ मुल्क में हम तबाह कर रहे हैं अपने जंगलात, जो अंग्रेज भी छोड़ के गए थे, जंगल छांगा मांगा, और ये इनको भी हमने तबाह कर दिया। और पूरे पूरे हमारे बड़े जंगलात, उनकी ऐसी तबाही की कि उसके आने वाली जनरेशन्स पे अगर अब हम ये ना करें, जो 10 अरब दरख्त उगा रहे हैं, तो हम उनका मुस्तकबिल मुतासर कर रहे हैं। और इसलिए कि शॉर्ट टर्म थिंकिंग थी। तो आज जो आपने कई चीज़ें इनमें से की, उसमें सबसे पहले तो मैं जो एक निसाब, एक करिकुलम, देखें ये पाकिस्तान में क्यों नहीं किया गया। देखिए, जब अंग्रेज का जो हमने निज़ाम इनहेरिट किया वो क्या था, वो थोड़े से लोगों को इंग्लिश मीडियम एजुकेशन थी, जिस तरह हम HSN कॉलेज में जाते थे, और फिर लॉरेंस कॉलेज, और थोड़े से इंग्लिश मीडियम के स्कूल थे। लेकिन ये अंग्रेज ने बनाए क्यों थे? अगर आप लॉर्ड मैकॉले की वो स्टेटमेंट, मेरे ख्याल में आज से 150 साल पहले जो उसने कहा था, जिसने ये तालीम का निज़ाम लेके आया था, वो कहता था कि हम एक क्लास बनाना चाहते हैं हिंदुस्तान में, एक वो क्लास जो उसका रंग तो वो हो तो हिंदुस्तानी, लेकिन वो हमारी तरह सोचे, उसके सारे एटीट्यूड हमारे हों, और उसके जरिए हम इतने बड़े बड़े सगीर के ऊपर हुकूमत करें।
تو وہ جن کو براؤن صاحب کہتے ہیں وہ بنائے انہوں نے ایک خاص تعلیمی نظام سے. ہم جب ایچ ایس این کالج سے نکلے تو جب میں انگلینڈ گیا ایچ ایس این کالج کے بعد تو مجھے ایسے لگا کہ مجھے ایک انگلش پبلک اسکول بوائے بنایا گیا ہے, پاکستانی نہیں بنایا گیا. میرے اپنے کلچر سے بھی دور کیا گیا اس تعلیم کے نظام نے, میرے دین سے بھی دور کیا گیا. اور یہ صرف یہاں ہی نہیں تھا, جدھر جدھر انگریز نے حکومت کی, سنگاپور کے اندر انہوں نے چائنیز بھی میڈیم اور انگلش میڈیم کر دیا. جدھر بھی وہ گئے انہوں نے ایک انگلش میڈیم چھوٹی سی کلاس کے لیے, باقی دوسروں کے لیے, عوام کے لیے. اب اصولاً تو جب ہم آزاد ہوئے تھے تو ہمیں سب سے پہلے اپنا تعلیم کا نظام ٹھیک کرنا چاہیے تھا. ہمیں ایک سنتھسائز, ایک ہی سلیبس لانا چاہیے تھا, ایک ہی کریکولم, تاکہ ایک قوم بنتی. اس کے بجائے تین طرف نکل گئے. ایک طرف دینی مدرسے چلے گئے, ایک طرف اردو میڈیم اور چھوٹی سی کلاس کے لیے انگلش میڈیم. اور انگلش میڈیم بھی اس طرح تعلیم ایوالو ہوئی کہ وہ تعلیم کے اوپر کم زور تھا, دیسی ولایتی بنانے کا زیادہ زور تھا. طور طریقے سارے وہ لے لیے, ایٹیٹیوڈز وہ لے لی, ذہنی غلامی لے لی دوسرے کلچر کی. اور جو دیکھیں, ایک جو ملک اور یا ایک انسان جو چیز بکتی ہے دنیا میں وہ ہوتی ہے اوریجنل تھاٹ. جب آپ کسی اور کلچر کی ذہنی غلام بن جاتے ہیں تو آپ اچھے غلام بن سکتے ہیں, آپ بڑا کام نہیں کر سکتے. غلام صرف اچھا غلام بن سکتا ہے. جو ہونا چاہیے تھا ہمیں کہ ہمیں جو بھی تعلیم میں اگر آگے نکل گیا, ہمارے سے مغرب کہاں سے پہنچ گیا تعلیم میں, تو ہمیں ایک اسٹوڈنٹ پروفیسر کی ریلیشن شپ رکھنی چاہیے تھی. ہمارا تعلق ہونا چاہیے تھا ایک اسٹوڈنٹ اور پروفیسر کا, کیونکہ اسٹوڈنٹ پروفیسر سے آگے نکل جاتا ہے, غلام ہی رہتا ہے, اچھا غلام بن جاتا ہے. اور یہ جو ذہنی غلامی تھی یہ ہمیں اس انگلش میڈیم ایجوکیشن نے لے کے آیا. اور آج بھی لوگ کہتے ہیں جی, جب یہ آپ کہتے ہیں نا ایک کریکولم, تو وہ کہتے ہیں جی دیکھیں یہ تو پیچھے لے کے جا رہے ہیں. کیا چائنا کے اندر کتنے کریکولم ہیں, کوئی ملک جاپان میں کتنے ہیں, فرانس میں کتنے ہیں. جو بھی ملک آج اوپر جا رہے ہیں وہ ایک نیشن بناتے ہیں, ایک کریکولم میں. اور یہ کیوں نہیں ہوا؟ یہ اس لیے نہیں ہوا کہ اگر عمران خان کے بیٹے انگلش میڈیم پڑھ رہے ہیں, مجھے کیا ضرورت ہے پڑھنے کی, یہ تعلیم کا نظام چینج کرنے کے لیے, کیونکہ میرے بچے تو پریویلیجڈ ہوں گے, اچھی نوکریاں ان کو ملیں گی, ان کا سٹیٹس بن جائے گا سوسائٹی میں, اچھی جگہ شادیاں ہو جائیں گی. تو اس لیے بجائے انگریز کا جو سسٹم چینج کرتے ہم نے اس کو اور بڑا کر دیا. تھوڑے سے انگلش میڈیم سکول تھے اور زیادہ بڑے بن گئے. سب سے آسان آج اگر آپ نے پیسہ بنانا ہے, ایک انگلش میڈیم کا کوئی نام رکھ دیں, آکسفورڈ, کیمبرج وغیرہ, اس کا سکول کر کے اچھا ایک انگلش میڈیم سکول بنا دیں, آرام سے آپ پیسے بنا سکتے ہیں. اور ہماری گورنمنٹ کی کوتاہی یہ تھی کہ ہم نے اپنا گورنمنٹ ایجوکیشن سسٹم کو نہیں ہم نے ڈیولپ کیا. اور اس سے اگر آج ہم دنیا کا ایک وقت پہ تیزی سے آگے جا رہے تھے, آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ 50 سال پہلے پاکستان وہ ملک بڑی تیزی سے اوپر جا رہا تھا. ساؤتھ کوریا پاکستان آیا تھا, انہوں نے ہماری ماڈل سٹڈی کیا تھا, ملیشیا آیا تھا. ہم دنیا کے اندر اگر ہمارا پریزیڈنٹ باہر گیا امریکہ, تو اگر امریکن پریزیڈنٹ اس کو ایئرپورٹ پہ لینے آیا تو کوئی حیثیت ہوگی نا ملک کی. تو وہ آہستہ آہستہ ہمارا ملک نیچے آنا شروع ہوا, اور اس میں بہت بڑی وجہ ہمارا تعلیم کا نظام تھا. ہم نے صرف ایلیٹسٹ سسٹم بنا دیا, تھوڑے سے ایلیٹ کے لیے اچھی تعلیم, اور باقیوں کو جو باقیوں کا سسٹم تھا. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, گورنمنٹ سکولز میں جب ہم بڑے ہو رہے تھے تو بہترین پاکستان کا انٹلیکچوئل گورنمنٹ سکول سے نکلتا تھا. گورنمنٹ سکول میں سٹینڈرڈ اس سے بہت بہتر ہوتی تھی. آہستہ آہستہ گورنمنٹ سکول نیچے جانے شروع ہو گئے. گورنمنٹ سکول کے اچھے ٹیچرز نے پرائیویٹ سکول کھولے یا پرائیویٹ سکولوں میں چلے گئے, تو گورنمنٹ سکول سسٹم نیچے چلا گیا, اور جو چھوٹا سا پرائیویٹ سکول سسٹم تھا وہ آگے تو گیا, لیکن انہوں نے ہمیں ایک دوسرے کلچر کا غلام بنا دیا.
تو یہ جو آپ یہ شفقت محمود اور آپ فیڈرل منسٹر اور آپ نے جو خاص طور پہ کیا، مراد یہ بہت بڑا ایک چینج ہے. یہ ایک وقت آئے گا کہ لوگ ریئلائز کریں گے یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے. یہ ایک اور یہ ایک دم میں ٹھیک نہیں ہوگا.